خود پہ عالم شاہ بخاری بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مزار پر اور یہ عرس مبارک ان کا چل رہا ہے اور اللہ آپ کا بھلا کرے۔ امید کرتا ہوں تمام دیکھنے والے بھائی لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ اور یہ چادریں لے جائے جا رہی ہیں یہاں پہ، بھائی ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا، چینل بھی سبسکرائب کر دینا۔ Thank you.